علیکم ورحمۃ اللہ. جی پیارے بھائی, اعظم علی فرام اکاڑا, مرکز مکہ مدینہ. آپ نے جناب حضرت طارق جمیل صاحب کا یہ بیان بھیجا ہے جو کہ لیلۃ القدر کے حوالے سے کہا, پھر اسے نصف شعبان کی رات بنا دیا. تو عالم کو قطعاً اس قدر عظیم جہالت زیب نہیں دیتی. کوئی جاہل دین کے علم کا دعویٰ نہ رکھنے والا اور کوئی ایک عام مسلمان ہو, وہ اگر کوئی ایسی جہالت کر دے تو اپنی جگہ پر, ورنہ دائی اور مبلغ اور تبلیغ کرنے والا, اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ لوگوں کو صحیح بات پہنچائے اور گھڑنتوں سے 100 میں 100% گریز کرے. طارق جمیل صاحب نے 15 شعبان کے حوالے سے کہا کہ اس میں یہ 15 شعبان کی رات بھی شامل ہے, تو جواب یہ ہے کہ اس میں 15 شعبان کی رات شامل نہیں ہے. جو بیان ہے وہ ہے لیلۃ القدر کے حوالے سے, اور لیلۃ القدر رمضان کے آخری عشرے کی تاک راتوں میں کوئی ایک رات ہو سکتی ہے, 21, 23, 25, 27, 29. اور اسی کے متعلق اللہ کے قرآن میں ہے, نبی علیہ السلام کی احادیث صحیحہ میں ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. انا انزلناہ فی لیلۃ القدر, یقیناً ہم نے قرآن کو شب قدر میں نازل کیا. وما ادراک ما لیلۃ القدر, اور آپ کو کیا سمجھ کہ شب قدر کیا ہے؟ اچھا جی, لیلۃ القدر خیر من الف شہر, یہ لیلۃ القدر شب قدر 1000 مہینوں سے بہتر ہے. تنزل الملائکۃ والروح فیہا باذن ربہم من کل امر, اس رات میں اس میں ہر کام کے سر انجام دینے کو اپنے رب کے حکم سے فرشتے اور جناب جبریل اترتے ہیں علیہ السلام. سلام, یہ رات سراسر سلامتی ہے. ہی حتی مطلع الفجر, اور فجر کے طلوع ہونے تک یہ سلامتی رہتی ہے. تو یہ لیلۃ القدر شعبان کے مہینے میں نہیں ہوتی. کوئی جاہل ریڑی فروٹ گڈیری ٹماٹر آلو گوبھی پیاز لہسن بیچنے والا اس طرح کی جہالتیں عوام میں بیان کرے تو کوئی تک بنتی ہے کہ وہ جاہل ہے. ایک بندے نے عالمانہ لباس پہن رکھا ہے, ایک بندے نے عالمانہ حلیہ بنا رکھا ہے, ایک بندہ دنیا بھر میں اللہ سے سب کچھ ہونے کا یقین, مخلوق سے کچھ نہ ہونے کا یقین, نبی کے طریقے میں دونوں جہانوں کی کامیابی, غیر کے طریقے میں دونوں جہانوں کی ناکامی, دنیا بھر میں یہ پیغام دیتا ہے لیکن حقیقت اس سائن بورڈ کے خلاف پڑتی ہے. تو یہ لیلۃ القدر رمضان میں ہوتی ہے, اور رمضان کے آخری عشرے کی تاک راتوں میں, اس میں 21 ہے, اس میں 23 ہے, اس میں 25 ہے, اس میں 27 ہے, اس میں 29 ہے, ان تاک راتوں میں سے کوئی بھی رات کبھی بھی کسی بھی سال وہ لیلۃ القدر شب قدر ہو سکتی ہے. تو طارق جمیل کا یہ کہنا کہ 15 شعبان کی رات بھی اسی میں شامل ہے, تو یہ میں یہی کہوں گا, یہ دانستہ یا غیر دانستہ ٹوٹلی جہالت کا ارتکاب ہے. کہ ہم نے آپ کو ایک رات دے دی, آپ کی امت جاگ لے, یاد کر لے مجھے, 1000 مہینے سے بہتر. کتنا بہتر؟ ہر ایک کی بندگی کے مطابق بہتر. اسی میں سے لیلۃ نصف شعبان, 15 شعبان بھی ہے, اور اس رات کو میرے نبی کی صبح کو روزہ رکھتے تھے, اور اس روزے کی فضیلت یہ ارشاد فرمائی کہ 15 شعبان کا روزہ پچھلی 15 سے اس 15 کے درمیان جتنے گناہ ہوتے ہیں سب کی معافی کروا دیتا. طارق جمیل صاحب کہتے ہیں 15 شعبان کا روزہ اس 15 اور پچھلی 15 کے بیچ میں جو گناہ ہوئے سب کی معافی, بالکل خالصتاً پیور کلاس 24 کیرٹ کا جھوٹ ہے, مطلب گڑنتو ہے, ایسا کسی بھی دور دور تک
کسی بھی صحیح حدیث کے اندر نہیں ہے. لوگ علماء کے پاس آتے ہیں کہ قرآن اور حدیث سنیں. اب عالمانہ حلیے میں, عالمانہ حلیے میں اگر کوئی صحیح بات بیان نہیں کرتا اور لوگوں کو نبی کے طریقے کے نام پر گھڑنتو چھوڑ کے چلا جاتا ہے تو یہ بہت بڑا لوگوں کے ساتھ دھوکہ ہے, یہ بہت بڑی فیکنگ ہے. تبلیغ کے نام پر, علم کے نام پر, نبی کے طریقے کے نام پر یہ بہت بڑی مسٹیک ہے, اور یہ دانستہ غیر دانستہ دونوں صورتوں میں موجود ہے. 15 شعبان کی رات کی عبادت, دن کا روزہ ٹوٹل گھڑنتو ہے, من گھڑت, کوئی ثابت نہیں ہے. انتہائی ضعیف, موضوع, نکارہ اور بیکار روایات. اور اس پر طارق جمیل صاحب کا یہ فرمانا کہ سالے گزشتہ کے گناہ معاف ہو جائیں گے, تو یہ کسی طور پر بھی درست اور ثابت نہیں ہے. اب عوام کل انعام کا کیا حال ہے کہ جناب ان کے نزدیک گویا طارق جمیل نہ ہوئے, امام ابو حنیفہ ہو گئے رحمت اللہ علیہ. حالانکہ ان کی بات بھی حرف آخر نہیں ہے, حرف آخر وہی ہے جو صحیح حدیث میں موجود ہو. تو اس لیے میں عوام الناس سے, مسلمانوں سے یہی کہوں گا کہ جو کل کے خطبہ جمعہ میں میں نے کہا, اللہ کی محبت پانے کے لیے ضروری ہے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع. کوئی بھی آپ عمل کرنے لگتے ہیں ثواب کے نام پر, ثواب کے حصول کی خاطر, کوئی بھی آپ نیکی کا کام کرنے لگتے ہیں حصول ثواب کے لیے, تو بھائیو یہ دیکھو کیا اللہ کے پاک نبی سے وہ ثابت بھی ہے یا صرف طارق جمیل اینڈ کمپنی کا, ان مقلدوں کا ایک چھوڑا ہوا جھوٹ ہے. تو جو آپ ثابت شدہ عمل کریں گے وہ بھلے بھلے وہ کھجور کی گٹھلی میں موجود پردے برابر یا دھاگے جتنا ہو, آپ کو ثواب آپ کی توقعات سے بڑھ کر ملے گا. اور اگر آپ نے اللہ کی محبت اور اللہ کی رضا اور ثواب کو پانے کے لیے گھڑنتوں پر عمل کیا, 15 شعبان کی پوری رات جاگتے رہو, میں کعبے کے رب کی قسم کھا کے کہتا ہوں آپ کو ثواب میں ککھ نہیں ملے گا. دلیل, ان عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ قالت قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من عمل عملا لیس علیہ امرنا فہو رد, رواہ مسلم, امام مسلم نے یہ روایت کیا. پیارے نبی نے فرمایا جس نے کوئی عمل کیا اور اس پر ہمارا امر نہ ہوا وہ کام مردود ہے. تو ان لوگوں کا کیا حال ہوگا جو سورۃ الغاشیہ نے بیان کیا, عاملۃ ناصبہ, اور پھر یہ لوگ ان کے ہاتھ ہوں گے اور طارق جمیل صاحب جیسے گمراہ مبلغین کے گریبان ہوں گے, اگر وہ طارق جمیل صاحب کے گریبان کو پہنچ پائے تو, ورنہ قیامت کا دن تو یہی ہوگا. اللہ اکبر, اللہ کے قرآن نے کیا خوفناک منظر بیان کیا. یا ایھا الناس اتقوا ربکم ان زلزلۃ الساعۃ شیء عظیم یوم ترونها تذهل کل مرضعۃ عما ارضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. ایک اور مقام پر, يوم يفر المرء من اخيه وامه وابيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه. تو جناب طارق جمیل صاحب کی یہ بات درست نہیں ہے. 15 شعبان کوئی ثابت نہیں ہے. جاگ لو, پوری رات جاگو, 15 شعبان کے روزہ رکھ لو, تمہیں ککھ نہیں ملنے والا, اور قیامت کے دن افسوس کرتے رہو گے.
افسوس کرتے رہو گے کہ کیوں ہم طارق جمیل جیسے گمراہ مبلغین کی باتوں میں آ کر پوری رات 15 شعبان کو شب برات بنا کر مصلی بچھائے نماز پڑھتے رہے اور 15 شعبان کا روزہ رکھ کر مفت میں بھوک مرے. کہ ہم نے آپ گورنمنٹ بجٹ پیش کرتی نا پورے سال میں یہ ہوگا یہ ہوگا یہ ہوگا یہ ہوگا, چیزوں کے ریٹ اور باقی ساری چیزوں کا اعلان ہوتا ہے, اسی طرح میرا اللہ اس رات پورے سال کا اعلان فرماتا ہے کہ فرشتوں کی طرف فرشتے پورا سنا دیتے ہیں کہ اس سال میں کیا ہوگا. 15 شعبان کی رات کو زندگی موت کے فیصلے, رزق کے فیصلے من گھڑت بات ہے, روایات سندن ثابت نہیں ہیں.